रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। सबसे पहले तो नादरीन, इमरान खान साहब ने अपना रास्ता जो है वो चुन लिया है और वो अब मुज़ामत का रास्ता है। उनके इक़दामात से अब आइडिया होना शुरू हो गया है। और दूसरी जानिब के जो इक़दामात है, जिस तरह से इद्दत वाला केस आया, जिस तरह से 2 नए जजेस के पास इमरान खान साहब के 2 मुकदमात जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में लगाए गए, और जैसे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इस वक्त एक्टिविटीज़ हो रही हैं, उन सारी चीज़ों को, और जितनी एग्रेसिवली जाकर मोहसिन नकवी ने कोशिश की अमेरिका के अंदर कि कुछ भी करके वो कोई रास्ता निकाले अपने लिए और मौजूदा पाकिस्तानी रिजीम के लिए या पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट के नुमाइंदे की हैसियत से वो वहाँ पे गए थे खसूसी एलची बनकर। तो जितनी भाग दौड़ उन्होंने वहाँ पे की, अगर इन सारी चीज़ों को आप प्लस माइनस करें तो दोनों तरफ दोबारा सफ बंदी हो रही है। इस मरतबा फ़र्क सिर्फ इतना है कि पाकिस्तान की जो हुकूमत या एस्टेब्लिशमेंट है, उनके सर के ऊपर इस मरतबा जो बाइडन का हाथ नहीं है। वहाँ पे अब एक नई हुकूमत आ चुकी है और उन्होंने मेरी इत्तला के मुताबिक अभी तक कोई आसरा नहीं करवाया, कोई ऑफर नहीं करवाई पाकिस्तान की हुकूमत को, कोई पॉजिटिव जवाब अभी तक नहीं मिला। अच्छा, इसमें मैं आपको कुछ चीज़ें बता देता हूँ जो मुझे अब पता चली हैं, क्योंकि मोहसिन नकवी ने जिन लोगों से मुलाकातें की हैं वहाँ पे अमेरिका में, अब चीज़ें बाहर आ रही हैं कि मोहसिन नकवी ने उन लोगों के सामने क्या चीज़ें रखी हैं। एक तो देखें, मोहसिन नकवी की मुलाकातें वहाँ पे 2 तरह की थी। एक मुलाकातें उन लोगों से थी जिनको सब जानते हैं, जो टीवी चैनल पे भी आपको नजर आई, जो आपको सोशल मीडिया पे और मुख्तलिफ अखबारात में भी तस्वीर आपको नजर आई। तो एक तो मोहसिन नकवी की मुलाकातें वो थी जो आने वाली ट्रंप हुकूमत के साथ वो कोशिश कर रहे थे कोई ताल्लुकात बन जाए। वहां कोई बड़ी कामयाबी मोहसिन नकवी को मिली नहीं है, लेकिन पसे पर्दा उन्होंने जो काम किया वहां पे कुछ चीजें मोहसिन नकवी कोशिश करके आए हैं, लेकिन उसका नतीजा अभी नहीं आएगा। अभी कुछ दिन इंतजार करना पड़ेगा और देखना पड़ेगा कि क्या अमेरिका की जो डीप स्टेट है वो कोई मदद कर पाती है या नहीं कर पाती, या सीआईए कोई मदद कर पाती है या नहीं मोहसिन नकवी की। ये आने वाले दिनों में देखना पड़ेगा। एक तो इन्होंने वहां यकीन दिलाया मोहसिन नकवी ने, जिन लोगों को ये मिले कि इमरान खान साहब के ऊपर जितने केसेस हैं वो तमाम क्रिमिनल चार्जेस हैं और वो खालिसतन ऐसे केसेस हैं जिनमें एस्टेब्लिशमेंट का कोई लेना देना नहीं है। तो जिनको भी मिले उनको ये वाली बात का यकीन दिलाया। साथ ही उन्होंने कहा जी पाकिस्तान के हालात बहुत ख़राब हैं, अफगानिस्तान से बहुत ज़्यादा दहशतगर्दी आ रही है और फ़ौज का इस वक्त साथ देना चाहिए सारी दुनिया को। पाकिस्तान में स्टेबिलिटी के लिए बहुत ज़रूरी है कि पाकिस्तान जो है वो इस लड़ाई को जीते, और अफगानिस्तान वाले मामले के ऊपर भी उन्होंने फोकस रखा, क्योंकि वो ये समझते हैं कि अमेरिकन की एक अफगानिस्तान को लेकर एक अलग किस्म की राय है, तो इस पे हम कोई उनसे सपोर्ट ले सकते हैं। एक चीज़ उन्होंने कही थी कि इमरान खान अगर इस वक्त छूट गया या जिस तरह से मुतालबात सामने आ रहे हैं तो फिर इमरान खान एक डिक्टेटर में कन्वर्ट हो जाएगा, और फिर वो किसी की बात, इन्होंने वहां पे ये क्लेम किया कि इमरान खान नहीं सुनेगा, और इमरान खान को एक खतरनाक और फनेटिक आदमी के तौर पे मोहसिन नकवी साहब ने वहां पे पोर्ट्रे किया। हालांकि इमरान खान साहब का एक बड़ा सॉफ्ट पहलू भी है। देखें, उनकी जो वो स्पोर्ट्समैन है, स्पोर्ट्समैन जो है वो सॉफ्ट लोग होते हैं, यानी वो दिल के बेहतर लोग होते हैं। फिर इमरान खान जो है वो इमदादी सरगर्मियों में हमेशा काम करते रहे हैं, चाहे फ्लड्स आए, चाहे कोई मुसीबत आए पाकिस्तान में, हर जगह पे वो पेश पेश रहे। फिर गरीबों को उठाने के लिए इमरान खान ने बड़ा काम किया है। उसके अलावा जैसे कैंसर के पेशेंट्स के लिए उन्होंने काम किया, गरीब बच्चों की तालीम के लिए उन्होंने काम किया, विमेन राइट्स के लिए इमरान खान साहब ने आवाज़ उठाई। तो प्लस माइनस अगर आप करें तो इमरान खान साहब की लाइफ का एक सॉफ्ट पहलू भी है जिसको ज़्यादातर नहीं दिखाया जाता। इमरान खान साहब की आपने देखा है कि ज़्यादातर वीडियोज और तस्वीर कौन सी दिखाई जाती है? सोशल मीडिया पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वॉरियर्स हैं वो भी ये गलती करते हैं। ज़्यादातर इमरान खान को दिखाते हैं खैबर पख्तूनख्वा के इलाकों में फिर रहे हैं, इमरान खान के आने के ऊपर जो पश्तून है वो उनके हाथों में बंदूकें हैं, या इमरान खान साहब उन इलाकों में घूम रहे हैं, या इमरान खान साहब की वो चीज़ें दिखाई जाती हैं जिनमें वो बहुत सख्त और बहुत मजबूत और बड़े जारहाना नजर आते हैं। और ये पाकिस्तान में ये चीज़ें काम करती हैं, लोग इनको बहुत पसंद करते हैं। लेकिन इमरान खान साहब की लाइफ का एक बड़ा सॉफ्ट पहलू है। कुछ खवातीन हैं, कुछ हजरात हैं जो यूरोप में या अमेरिका में रहते हैं, वो ऐसी कुछ वीडियोस शेयर करते रहते हैं जैसे इमरान खान साहब की फैमिली है, या आम लोगों के साथ उनका उठना बैठना है, या बच्चों के साथ उनकी जो वीडियोस हैं, या उनका जो गरीबों के साथ प्यार मोहब्बत के कुछ लम्हात हैं। ये चीज़ें बहुत कम लोग दिखाते हैं। तो उनका जो सॉफ्ट पहलू है उसको शो करने की कोशिश की गई कि इमरान खान कोई सॉफ्ट आदमी नहीं है, ये दुनिया को जंग के खतरे में 2-4 कर देगा। इस किस्म की बातें भी मोहसिन नकवी साहब ने की हैं कि वो एक डिक्टेटर बन जाएगा और फिर वो किसी की बात नहीं सुनेगा। अच्छा, वॉइस ऑफ अमेरिका ने जो एक रिपोर्ट जारी की है, क्योंकि अमेरिका का दौरा था मोहसिन नकवी का, उनकी रिपोर्ट ने मोहसिन नकवी के दौरे को तकरीबन नाकाम करार दिया है। ओवरऑल जो है वो तमाम लोग, चाहे उनका ताल्लुक किसी भी सियासी जमात से, नून लीग ने डिसोन कर दिया, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी इसको कामयाबी नहीं कह रही, जबकि पीटीआई पहले ही कह रही है कि ये बड़ा नाकाम दौरा है,
اور امریکہ کے اندر سے جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان سے پوچھیں تو وہ بھی کہہ رہے ہیں ناکام دورہ ہے. لیکن جو محسن نقوی صاحب امریکہ کی ڈیپ سٹیٹ سے بات چیت کر کے آئے ہیں، بعد میں جو بریفنگ دی جائے گی ڈونلڈ ٹرمپ کو، اس کی بنیاد پہ پھر فیصلہ ہوگا کہ آنے والے وقت میں چیزیں جاتی کس طرف ہیں. لیکن محسن نقوی کو ایگزیکٹلی اب واپس آتے ہوئے اس بات کا پتہ ہے کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کتنا وقت باقی ہے. یعنی اگر عمران خان صاحب کے معاملے کو ریزالو کرنا ہے تو اسٹیبلشمنٹ کے پاس ان سارے معاملات میں کتنا وقت باقی ہے. اب اس وقت جو ہے وہ جو سینیریو بنا ہوا ہے اس میں تو ایسا لگتا ہے کہ عمران خان کی بات ماننے کے علاوہ اس نظام کے پاس کوئی چارہ نہیں بچے گا. چاہے وہ بات آج مان لے، چاہے 2 مہینے بعد مان لے، چاہے 4 مہینے بعد مان لے، یہ بات اتنی لمبی جائے گی نہیں ویسے مجھے ایسا لگتا ہے. لیکن عمران خان صاحب کی بات ماننے کے علاوہ اب چارہ کوئی نہیں ہے. وجہ یہ ہے کہ ان کے مطالبات عمران خان صاحب کے بڑے سخت ہیں. ہو سکتا ہے آنے والے دنوں میں کچھ رستہ اور نکل آئے. اور دوسری جانب سے جو عمران خان صاحب کے سامنے مطالبات رکھے گئے ہیں کہ ڈیل کر لیں، اپنے آپ کو جو ہے وہ ڈاؤن کر لیں اور جو سیاست ہے اس کو ترک کر دیں کچھ عرصے کے لیے، اور جو ایکٹیویٹیز ہیں ان کو روک دیں، بالکل گھر میں بند ہو جائیں، تو یہ کام تو عمران خان صاحب اب یہ 70+ کے وہ ہے تو اس وقت وہ یہ کام تو کرنے والے نہیں ہیں. اب جیل میں جو وہ ورزش کرتے رہتے ہیں وہ اس لیے کر رہے ہیں، انہیں پتہ ہے باہر نکل کے انہوں نے کافی کام کرنا ہے عمران خان صاحب نے، اور وہ اس کام کے لیے اپنے آپ کو ذہنی طور پہ تیار بھی کر رہے ہیں. جب بھی وہ باہر نکلیں گے عمران خان صاحب گھر نہیں بیٹھیں گے، اس بات کا سب جانتے ہیں اس کو. اور اگر عمران خان صاحب نے ہاؤس اریسٹ ہونے کا فیصلہ کیا تو اس سے ابھی تو یہ تاثر ہے کہ شاید ان کی مقبولیت میں کمی ہو جائے یا ان کا جو موقف ہے وہ ڈھیلا پڑ جائے. لیکن عمران خان جتنا بڑا برانڈ بن گیا نا پاکستان میں، پولیٹیکل برانڈ، کوئی اور ان کا مقابلہ کر نہیں سکتا. میرے خیال میں کوئی بھی عمران خان صاحب کا فیصلہ اب انہیں نقصان نہیں پہنچائے گا جب تک کہ وہ حکومت میں نہیں آ جائیں گے. عوام ان کو ایک مرتبہ ضرور حکومت کے اندر لے کر آئے گی، کیونکہ عوام نے ایسا لگتا ہے کہ اس بات کی اب ضد پکڑ لی ہے. اس میں بیرسٹر گور صاحب نے ایک سٹیٹمنٹ دیا ہے، یہ بڑا امپورٹنٹ سٹیٹمنٹ ہے. نارملی اتنا سخت سٹیٹمنٹ ان کی جانب سے نہیں آتا، لیکن بڑا کلیئرلی بیرسٹر گور صاحب نے ایک بات کہی ہے. اور انہوں نے کہا کہ یعنی جب ان سے پوچھا جاتا ہے بار بار کہ جی مذاکرات کی بحالی کے لیے آپ کیا کریں گے اور کیسے کریں گے، بحالی ہونی چاہیے، تو انہوں نے بیرسٹر گور نے کہا پہلے جوڈیشل کمیشن بنائیں پھر عمران خان سے بات کریں گے. یعنی انہوں نے عمران خان سے بات کرنے سے بھی انکار کر دیا. عمران خان کو ہم جا کے کیا بتائیں کہ جوڈیشل کمیشن نہیں بنا اور ہم بیٹھنا چاہتے ہیں حکومت کے ساتھ 28 تاریخ کو. تو ایک تو جو مذاکرات سبوتاج ہوئے ہیں اس کے اندر موجودہ حکومت کا اپنا بڑا کردار ہے. ایک کہ عمران خان صاحب کے خلاف جو ہے وہ ایک اور فیصلہ دلوایا گیا جیل کے اندر، اور دوسرا عمران خان صاحب کا جو عدت والا کیس ہے وہ 6 مہینے کے بعد ڈیلیبریٹلی ایک نئے جج کو اپوائنٹ کر کے، جس کا بنتا بھی نہیں تھا کوئی وہ اس کیس کو سنے. اس کی وجہ ایک اور ہے، ماضی میں یہی جج اسی کیس کو جب یہ لوور کورٹ میں تھے وہاں پہ سن چکے ہیں. جب ایک جج نچلی عدالت میں ایک کیس کو سن کے اور اس کے بارے میں ایک خاص رائے قائم کر لیتا ہے تو پھر جب اس کیس کی اپیل میں آپ جاتے ہیں اوپر تو وہ جج اس کو نہیں سن سکتا. تو اسی جج کے پاس دوبارہ لگا دینا، جج صاحب کو خود یہ کیس نہیں سننا چاہیے، بلکہ یہ ٹاپ 3 ججز میں سے کسی کے پاس جانا چاہیے. لیکن بدقسمتی ہے کہ 9ویں نمبر کے نئے جج کے پاس یہ کیس لگا دیا گیا. اس کے اوپر ایک فیصل چودھری صاحب کا سٹیٹمنٹ ہے جو انہوں نے عمران خان صاحب کو کوٹ کر کے کہا ہے. ذرا ان کا سٹیٹمنٹ آپ سن لیں، آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا کہ ان کے دماغ میں کیا چل رہا ہے. فیصل چودھری صاحب کہتے ہیں کہ جو بھی ان فسطائی قوتوں کا اعلی کار ہے، اگر وہ عدت جیسا گھٹیا کیس ایک کچے جج کے پاس لگوا کر یہ سمجھتا ہے کہ عمران خان اس قسم کی فضول حرکتوں سے دباؤ میں آ جائیں گے، تو وہ مشیر، وہ جج اور وہ عدالت سمجھ لے کہ وہ کل بھی کھڑا تھا، وہ آج بھی غیر متزلزل ہے اور وہ کل بھی نہیں جھکے گا. میرے سامنے ایک دن ایک صاحب نے کہا کہ اگر آپ نہ مانیں تو وہ بی بی کو سزا دیں گے. تو عمران خان نے کہا کہ دینی ہے تو 100 بار دے دیں، نہ بشرا بی بی نہ میں کبھی آمرانہ قوتوں کے سامنے جھکیں گے، اور یہ بات میرے سامنے دوبارہ کبھی مت کرنا. عمران خان صاحب نے بڑی سختی کے ساتھ یہ بات کی تھی کہ مجھے جو بلیک میل کرنے کی جو کوشش کی جاتی ہے وہ یہ بات میرے سامنے دوبارہ تم کرنا ہی نہ. یہ فیصل چودھری صاحب کا سٹیٹمنٹ ہے. پاکستان تحریک انصاف نے مذاکرات ختم کر دیے ہیں اور عمران خان صاحب نے اپنی ٹیم میں تبدیلیاں شروع کر دی ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو اب اس بات کا آئیڈیا ہے جیل کے اندر بیٹھ کے، کیونکہ مطیع اللہ جان صاحب نے اور ایک دو اور صحافیوں نے ایک چیز اور رپورٹ کی ہے کہ عمران خان صاحب کا جب اخبار اور ٹیلی ویژن یہ چیزیں ریگولائز ہوئی ہیں، اور تو پھر عمران خان نے ہنستے ہوئے ایک دن کہا کہ لگتا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ امریکہ میں صدر بن گیا ہے. جو بائیڈن کی سختی عمران خان صاحب کے اوپر سے ہٹ گئی ہے. تو جو بائیڈن کے ہونے کا بڑا فائدہ اٹھایا پاکستان کے رجیم نے، لیکن اب وہاں پہ جو بائیڈن نہیں ہے جو سپورٹ دے سکے، اور یہی ان کی
ایک بہت بڑی جو ہے وہ کمبختی آئی اس بارے میں. اگر جو بائیڈن کہیں کنٹینیو کر جاتا یا کملا ہیرس آ جاتی تو ان سے جب پوچھا گیا کملا سے کہ آپ بتائیں کہ عمران خان کے بارے میں پاکستان کے بارے میں کیا پالیسی ہے تو وہ کھل کر بات بھی نہیں کرتی تھی. تو ڈونلڈ ٹرمپ نے بڑا کھل کے نہ صرف بات کی بلکہ ان کے لوگوں نے بھی بڑی کھل کر بات کی ہے عمران خان صاحب کے حوالے سے. اب آنے والے دنوں میں جو ان کی اس کے اوپر ایک اپروچ ہے وہ کیا ہوتی ہے یہ پتہ چل جائے گا. لیکن مجھے اوورسیز پاکستانی جن سے میں نے بات کی تھی میں نے ان سے دوبارہ بات کی اور میں نے کہا جی مجھے آپ کلیئر کریں جو آپ نے اسٹیٹمنٹ دیا تھا. تو انہوں نے کہا جی کہ ہم 2 لوگ گواہ ہیں. ڈونلڈ ٹرمپ کے بیٹے نے یہ بات کہی ہے کہ ہم نے پاکستان میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کے حوالے سے اور جو ظلم اور بربریت ہو رہی ہے پاکستان تحریک انصاف ایک پارٹی کو دبانے کے لیے اور جو الیکشن میں جو کچھ بھی ہوا ہے اس حوالے سے ہم نے ایک بڑا اسٹرانگ میسج کنوے کیا ہے. اس کے بعد جو ہے وہ ٹرمپ کی حلف برداری میں پہنچنے کی اور سب کچھ کرنے کی کوشش کی محسن نقوی صاحب نے, لیکن فی الحال اس کا کوئی فائدہ ہوا نہیں. تحریک انصاف نے ناظرین ایک اور ایکٹیویٹی شروع کر دی ہے, لیکن اس سے پہلے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ نواز شریف صاحب سے ان کی اپنی پارٹی اب خائف ہو گئی ہے. یعنی پارٹی کہہ رہی ہے کہ میاں صاحب آپ کو پارٹی کا صدر بنایا اور آپ نے پارٹی کو لے کر چلانا تھا. ملک کے حالات کہاں سے کہاں پہنچ گئے ہیں. سینئر رہنما پاکستان مسلم لیگ نون کے وہ میاں صاحب کو لیٹر لکھ رہے ہیں اور نون لیگ کا جو بھی بندہ ہم سے بات کرتا ہے وہ ایسی بات کرتا ہے ملتی جلتی. بلکہ نون لیگ کے کئی لوگ رابطے کر کے کہتے ہیں کہ یار تھوڑا سا میاں صاحب نو ذرا آپ اپنے پروگرام میں یا باقی جگہوں پہ آپ لوگ کہیں کہ جی میاں صاحب کدھر غائب ہے, میاں صاحب کو منظر عام پہ آنا چاہیے. یہ تو عمران خان کے لیے انہوں نے پورا میدان کھلا چھوڑا ہوا ہے. یہ پی ایم ایل این کے لوگ یہ سمجھتے ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی, اپنا خیال رکھیے گا, اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.